बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, मैं हकीम शहबाज हूँ। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। आज मैं कुछ अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से ज़मीन पर कुछ ऐसे रखे गए राज, मालिक यौमिद्दीन ने कुछ राज रखे हैं ज़मीन पर, ऐसे उनसे मैं कुछ जो है पर्दे उठाऊँगा और आप देखेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से एक करिश्मा जो कि नमूदार हुआ है, उसका नाम है लाजवंती। तो तिब में, आयुर्वेदा में और तिब यूनानी में हज़ारों साल पुराना ये नुस्खा जो है इस्तेमाल होता चला आ रहा है, लेकिन ये एक बस राज है। तो ये हकीम हजरात जो हैं, ये चंद एक हकीम जो है जानते हैं, ज़्यादा तबीब नहीं जानते। तो इस राज को जो है अगर आप लोग मालूम करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक और पूरा पूरा वॉच करें। तो वो राज क्या हैं, खालिक कायनात की जानिब से मर्दों के लिए ख़ास, औरतों के लिए ख़ास, और मर्दों और औरतों के जो रोग होते हैं जिस्म के अंदर, जो बीमारियां होती हैं, उनके लिए ख़ास बेहतरीन एक ज़बरदस्त दवा है, वो है लाजवंती। तो बाज़ पेशेंट जो है मर्दाना ताकत या मर्दाना कमज़ोरी का जो शिकार हैं, ये मर्दाना ताकत और मर्दाना कमज़ोरी ये आलमी शोहरत ले चुका है इस टाइम। ये एक ऐसा मर्ज़ है जिसको जो है ख़त्म करते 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 हकीम ख़ुद ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन ये मर्ज़ ख़त्म नहीं होता। तो मर्दाना ताकत या मर्दाना कमज़ोरी ये एक ऐसा ख़तरनाक और डेंजर मर्ज़ है जिसको जो है ख़त्म करते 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 मरीज़ ख़ुद ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन ये मर्ज़ ख़त्म नहीं होता। तो आज जो बंदा ये वीडियो देख लेगा तो उसका ये मर्ज़ जो है ख़त्म हो जाएगा। तो मैं आप लोगों को एक बात बता रहा हूँ कि बाज़ हकीम इसे जानते हैं, लेकिन जान के अनजाने हो जाते हैं। इसे देखते हैं, देख के अनदेखा कर देते हैं। तो ऐसा ना करें खुदारा। आप मेरी ये वीडियो देख लें। तो ये मैं वीडियो के व्यू बढ़ाने के लिए या व्यूवरशिप के लिए आपको नहीं कह रहा। मैं लानत भेजता हूँ ऐसे शख्स पे जो बंदा अपनी व्यूवरशिप के लिए ये वीडियो बना रहा हो, या ये वीडियो जो है अपने चैनल के मफाद के हक़ में बना रहा हो। ये वीडियो हुक्मा के मफाद में है, ये वीडियो जो है मरीज़ों के मफाद में है। तो जिस बंदे ने इसे इस्तेमाल किया है पहले या इस्तेमाल नहीं किया है, एक बार फिर इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। जिस मकासद के लिए मैं बयान कर रहा हूँ, अगर वो मकासद आपके पूरे ना हों तो बेशक आप मेरा चैनल अनसब्सक्राइब कर दें, अनलाइक कर दें वीडियो को, तो दोबारा मेरा चैनल देखें ही ना। तो आइए जानते हैं लाजवंती के कमालात। ये दरअसल इस्तिखारे का अमल है। तो इस्तिखारे में ये जो है चीज़ साबित हुई है। तो इस हवाले से मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि इसकी जो ताकत है, जिस आदमी को टाइमिंग का मसला है, टाइमिंग भी इससे बन जाएगी। जिस आदमी को जरियान का मसला है, जरियान भी इससे बंद हो जाएगा। और जो सिलान अल रहम होता है औरतों का, वो भी इससे ठीक हो जाएगा। वाइट जिस्टार लिकोरिया, तो औरतें बहती रहती हैं, बदबूदार गलीज़ मादा निकलता है जिस्म में से, स्मेल आती है, तो ख़ुद भी परेशान होते हैं, दूसरा भी परेशान होता है। तो दूसरे नंबर पे ये है कि बाज़ माएँ और बहनें लिकोरिया की इतनी शिकार हो जाती हैं, जिस जगह बैठती हैं वहाँ बहती रहती हैं। तो वो भी अगर इसको इस्तेमाल कर लेंगी तो उनको भी जो है इससे आराम हो जाएगा इंशाअल्लाह। और बाद लोगों के जोड़ों में दर्द रहता है, घुटने टक टक की आवाज़ें आती हैं, जॉइंट पेन होता है, तो पेन किलर खा खा के मैदे का बेड़ा गर्क कर चुके हैं। ठीक है, फौरी तौर पे तो ज़बरदस्त दवा है पेन किलर, लेकिन लंबे अरसे तक इस्तेमाल करने से मैदे और जिगर में भयानक असरात इसके भुगतने पड़ते हैं। तो बहरहाल आप लोग लाजवंती को पीस लें, ग्राइंड कर लें, इसके बराबर वज़न शकरी मिश्री डाल दें, 1 चम्मच सुबह शाम इस्तेमाल कर लें, तो आपकी ये तमाम मसाइल जो है हल हो सकते हैं। दूसरा ये एलर्जी है जिन लोगों के जिस्म में, तो जिगर में गर्मी है, हीट है, तपश है, हरारत है, टम्परेचर ज़्यादा हो चुका है जिस्म का,
تو وہ پیشنٹ بھی اگر اس کو استعمال کرنا چاہیں تو ان کو بھی جو ہے بہت زیادہ حد تک فائدہ ہوتا ہے، الرجی بھی اس سے ختم ہو جاتی ہے، خارش بھی ختم ہو جاتی ہے، پرانی بواسیر خونی ہو، بواسیر بادی ہو، وہ بھی اس سے ختم ہو جاتی ہے۔ بواسیر کے مریض ذرا غور سے سن لیں، گرم مزاج رکھنے والے مریض جن کے جسم میں تپش ہے، حرارت ہے، سیک ہے، ہیٹ ہے، ہاتھ اور پاؤں کی ایڑیاں جلتی ہیں، رات کو رضائی نہیں پہن سکتے، تو ایسے پیشنٹ کے لیے یہ دوا جو ہے بہترین اور ایک زبردست تحفے کے طور پہ کام آتی ہے۔ تو اس کو استعمال کرنے کا جو طریقہ کار ہے، جن لوگوں کو دودھ جو ہے اچھا لگتا ہے، دودھ پی سکتے ہیں، تو وہ دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ دودھ نہیں پی سکتے کسی مجبوری کے باعث، پیسے کی کمی کے باعث یا کوئی اور بیماری ہے، تو سادے پانی سے بھی اس نسخے کو لیا جا سکتا ہے، تو اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، نو سائیڈ ایفیکٹ۔ تو اس کا کرشمہ میں ویڈیو کے اینڈ میں دکھاؤں گا آپ لوگوں کو، یہ کیا چیز ہے اور جس میں جا کے یہ کیا بن جاتی ہے اور کیا کام کرتی ہے۔ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی کتاب ہے بہشتی زیور۔ تو بہشتی زیور کے اندر فرماتے ہیں مولانا کہ بھئی صورت انزال جو ہے کیوں ہوتا ہے اور اس کا کیا علاج ہے اور اس کو کیسے ختم کیا جاتا ہے، کون سے طریقہ کار لوازمات پہ عمل کرتے ہوئے۔ تو تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بھئی صورت انزال کے مریض کی مثال ایسی ہے جیسا کہ کٹورے کے اندر گھی گرم پڑا ہو، اسے اگر نکالا جائے، کٹورا اوندا کیا جائے تو چند سیکنڈ میں گھی نکل جائے گا۔ اور جس کو صورت انزال نہیں ہے، جو مرد ٹائمنگ شیمنگ ہر چیز ٹھیک ہے، صحت مند مرد کی مثال ایسی ہے، گھی جمع ہوا ہو کٹورے کے اندر اور گھی کو نکالنے میں بہت ٹائم لگتا ہے۔ تو یہ منی کے بارے فرما رہے ہیں کہ منی اگر گاڑی ہوگی، جمی ہوئی ہوگی تو ٹائم لگے گا نکلتے ہوئے، اگر منی گرم ہوئی، منی میں ہیٹ ہوئی، منی پتلی ہوئی، منی پیلی ہوئی، تو جس طرح پگھلے ہوئے گھی کی مثال دی ہے، اس طریقے سے کہ وہ نکل جائے گی فوری طور پہ، جلدی فارغ ہو جائے گا بندہ۔ تو یہ چیز جو ہے میں آپ لوگوں کو دکھانا چاہتا تھا۔ یہ دیکھیں میں نے اس کو بھگویا ہوا ہے، اس کو دیکھ لیں جی، یہ لاج بنتی ہے جی، یہ دیکھیں جی، یہ دیکھ رہے ہیں آپ جی، تو یہ دیکھیں یہ بالکل جو ہے یہ جمی ہوئی ہے، برف بنی ہوئی ہے، یہ دیکھیں جی۔ تو اس طرح آپ کے جسم میں جا کے یہ ہو جائے گی، معدے میں اور جوڑوں میں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ایک کرشمہ ہے، انعام ہے ایک، آپ دیکھ لیں۔ تو یہ چیز میں نے آپ لوگوں کی خدمت میں عرض کرنی تھی اور آپ کو دکھانی تھی، تو آپ نے دیکھ لی۔ خیر اس کا جو کرشمہ ہے تو اس سے مستفید ہوں۔ خارش ہے پرانی، جگر میں گرمی ہے، صبح نہاتے ہوئے ٹھنڈ لگتی ہے آپ لوگوں کو، تو ٹھنڈ نہیں لگے گی، کیونکہ ٹھنڈ لگتی ہے جگر میں جب گرمی بڑھ جائے، حرارت بڑھ جائے، ٹمپریچر بڑھ جائے جگر کا، تو پھر ٹھنڈ لگنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس نسخے کو میں کیا نام دوں، اس پہ میں ابھی کئی 20 ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ لاجونتی پہ، کیونکہ لاجونتی نے مجھے مجبور کر دیا ہے، اور میں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا اتنا مشکور ہوں، اتنا شکر پڑھ رہا ہوں اس نسخے کے ملنے کے بعد، کہ میرے یوٹیوب چینل پہ 800 ویڈیو ہیں، میں نے ہر جڑی بوٹی کا جو ہے اینالس کیا ہے، اور ہر جڑی بوٹی کو جو ہے میں نے دکھایا ہے اور اس کے فوائد بتائے ہیں، لیکن جو مجھے لاجونتی کے فائدے نظر آئے ہیں تو بس کمال ہے، اس نے مجھے نفل پڑھنے پہ مجبور کر دیا ہے اس جڑی بوٹی نے۔ تو اس جڑی بوٹی کو استعمال کریں ناظرین، تو آپ کے جسم سے 1 بائی 1 جو ہے ہر مرض کے لیے شفا ہے، دوا ہے۔ تو کوشش کریں اس کو شنگری مصری کے ساتھ برابر وزن پیس لیں، یا فل سائز فل mg کیپسول بھرنا چاہیں تو کیپسول بھی بھر سکتے ہیں۔ تو اگر دانت درد کر رہا ہے، دانت میں ریشہ ہے، دانت میں پیپ ہے، جسم میں غلاظت پڑ چکی ہے، گینگرین، شوگر کے زخم ہیں، شوگر والے پیشنٹ کے لیے میں بتا رہا ہوں کہ شنگری مصری استعمال نہ کریں۔ تو ویسے اس کو شہد کے ساتھ معجون بھی آپ لوگ بنا سکتے ہیں لاجونتی کو، تو اس کی جو افادیت ہے، اس کے جو بینیفٹ ہیں اور بھی زیادہ بڑھ جائیں گے۔ تو ناظرین مجھے کہتے ہیں حکیم محمد شہباز، اب تک کے لیے اتنا ہی، تب تک کے لیے اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل کا بھی۔ تو دوستو ہم ملیں گے کسی بھی نئی سے نئی ویڈیو کے ساتھ، اب تک کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ۔